سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کلام سب سے پہلے ہمارے برادر دلیل حق میں نے برادر دلیل حق اور میرے عزیز بجان جنہیں میں اپنے اپنا بڑا بھائی سمجھ کر کہتا ہوں ہمارے قیومی شاہ صاحب جو یہاں تشریف فرما ہے انہیں نے سب سے پہلے کلام سنایا کوثر نیازی صاحب کا کہ جلووں سے محمد کے روشن میرا سینہ ہے آتا ہے کلیجے میں اور دل مدینہ ہے کے روشن ہے روشن میرا سینہ ہے کعبہ ہے کلیجے میں اور دل میں مدینہ ہے یہی تھی میری منزل یہ بھی ہے میری منزل جب دل تھا مدینے میں اب دل میں مدینہ تو ساقی کوثر کی الفت میں فنا ہو جا کیا بات محشر میں اگر کوثر کوثر تجھے پینا ہے ساقی کوثر کی الفت میں فنا ہو جا محشر میں اگر کوثر کوثر تجھے پینا ہے جلووں سے محمد کے روشن میرا سینہ ہے کعبہ ہے کلیجے میں اور دل میں مدینہ ہے کعبہ کا مسافر ہوں مجھ سے نہ الجھ طوفان معلوم نہیں تجھ کو کس کا یہ سفینہ ہے حیراؤں اس کا نام یہ منہ سے نکل گیا حیراؤں کس کا نام یہ منہ سے نکل گیا کشتی کو میری تھام کے طوفان سنبھل گیا تو بندے گئے خدا کیا آج کر رہا تھا بھول گیا ٹھیک ہے وہ آتی جاتی رہتی ہے آنی جانی باتوں کو چھوڑو جو روح نور ساتھ رہتا ہے یہ دنیا کی بہاریں آنی جانی ہیں لیکن وہ نور ہمارا ساتھ یہاں بھی دے گا وہاں بھی دے گا صبح بہار کی روشنی میں بدلنے والا وہ وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ کیوں؟ گھبراؤ گے تنہائی سے اس لیے اللہ نے کہہ دیا کہ رسول اللہ تو تم میں موجود ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تو بندگان نے خدا کیا عرض کر رہا تھا بھول گیا خدا کیا عرض کر رہا تھا اِنَّا عَوْبَيْنَا كَلْ قَوْسَرُ اے مصطفیٰ ہم نے کثرت تمہیں دے دیا اب کثرت کی جس چیز کو بھی دیکھو سبحان اللہ سبحان اللہ کثرت کی بات اونچی ہو رہی ہے سبحان اللہ شریعت سے حقیقت طریقت طریقت سے حقیقت حقیقت سے معرفت ہو جاتی ہے گھبراتا ہوں میں قدم سنبھل سنبھل کے رکھنا ہے یہ کس سیار میں لایا جنوب یہ کس مقام میں لایا جنوب سنبھل سنبھل کے قدم رکھ رہے ہیں تو کیا اس طرح قبول کیا آپ اِنَّا عَوْمَيْنَا کَلْ قَوْسَ دو گھنٹے تو ہو گئے ہو گئے ساڑھے پانچ بجے سبحان اللہ کیا اس کے لئے بھول گئے آپ محفل میں کچھ ایسے لوگ آ جاتے ہیں جن کی وجہ سے سٹینڈرڈ بڑھ جاتا ہے کرام بھی نظر آ گئے کچھ فقیر بھی نظر آ گئے کچھ گربائش بھی نظر آ گئے کچھ ارباب نظر بھی آ گئے اس کوثر کے جہاں سے مطوالے بھی آ گئے اِنَّا عَفَيْنَا خَلْ قَوْثَرُ یقیناً اے محبوب ہم نے تمہیں کوثر کا جان دیا ہے سبحان اللہ یقیناً اے محبوب ہم نے تمہیں کوثر عطا کسر اب حضور اللہ ایک سبحان اللہ اللہ اس کے نور سے ایک نکلا سبحان اللہ ایک سے نکلنے والا بھی ایک سبحان اللہ اللہ ایک اس ایک سے نکلا ایک یہ بھی ایک سبحان اللہ کیا بات ہے وہ ایک اللہ وہ تو خالق یہ ایک حضور یہ مخلوق
وہ خالق ہے مخلوق لیکن وہ بھی ہے یہ بھی ہے اس کا جیسا بھی کوئی نہیں اس کا جیسا بھی کوئی نہیں اس کا جیسا کوئی نہیں خالق ہونے میں خالق کوئی نہیں اس لیے وہ اکیلا مخلوق اس کا جیسی کوئی نہیں اس لیے یہ اکیلا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا ایک یہ بھی سن لیں وہ ایک اس سے ایک نکلا یہ ایک اس سے ہزاروں نکلے سبحان اللہ سبحان اللہ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم سے بے شمار مخلوقات عالم وجود میں آئی بات سمجھ میں ہر چیز میں تمہارا جلوہ ہے ہر چیز میں تمہاری تجلی ہے ہر چیز میں ہر وجود میں تمہارا شہود ہے سبحان اللہ کیا بات ہے ہائے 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 واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو ہر چیز میں تم حاضر ہو ہر چیز سے تم نازل ہو سبحان اللہ سبحان اللہ مصطفیٰ کو حاضر و ناظر بتاتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا سرکار سبحان اللہ ہائے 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 تو اب ہر چیز کا وجود حضور کے وجود کا پرتا ہو ہر چیز کی حیات حضور کی حیات سے نکلی ہے تو ہر حیات جب حضور کی حیات سے نکلی ہے تو ہر چیز کی حیات جو ہے زندگی اور لائف جو ہے وہ حضور کی حیات کی فرا ہے اور جب ہر چیز کی حیات جل بگر ہے تو اس کی اصل جو حیات ہے مصطفیٰ کی حیات وہ کیسے ختم ہو جائے گی حضور کی حیات سے کسے حیات ملی وہ تو زندہ ہے خود حضور کیسے زندہ نہیں رہیں گے زندہ ہے رسول حاضر ہے رسول ناظر ہے رسول زندہ ہے اللہ نے کیا فرمایا کہ مصطفیٰ تمہاری حیات سے تمام کی حیات ہے تو تمہاری حیات کبھی ختم ہونے والی ہی نہیں اگر تمہاری حیات ختم ہو جائے تو آدم کی حیات باقی نہ رہے نوح کی حیات باقی نہ رہے اس کی حیات باقی نہ رہے ابلیس کی حیات باقی نہ رہے ابراہیم کی حیات باقی نہ رہے اسماعیل کی حیات باقی نہ رہے اسحاق و یحییٰ کی حیات باقی نہ رہے اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی حیات کے تعلق سے حضور فرماتے ہیں حضور فرمایا آل انبیاء وحیاؤن فی قبورہم یصلون سب کے سب نبی زندہ ہیں سبحان اللہ اپنی خبروں میں زندہ ہیں ہائے ہائے تو نبی کی حیات سے جسے حیات ملی سبحان اللہ ہائے ہائے سبحان اللہ سبحان اللہ نبی کے نور سے جو پیدا ہوا اس کے تعلق سے اللہ بول رہا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتُ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ اللہ کے راستے میں شہید ہو جاتے ہیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں نبی کے نور سے جو نکلا شہید وہ زندہ اور نبی خود بن جائے کیا مطلب نبی تمہاری ہی زندگی ہے جو آدم کی زندگی بن کے چلتے ہیں تمہاری ہی زندگی ہے روح کی زندگی جو بن کے تو سب زندگی تمہاری ایک زندگی کی تجلی اتنی زندگیاں ہیں تو تمہاری زندگی کیسے ختم ہو سکتی ہے زندہ ثابت کرنے کے لیے ہر نبی زندہ ہر شہید زندہ کتنے زندہ ہیں وہ سب زندہ تمہاری زندگی کو ثابت کرنے کے لیے نعرہ تکبیر رسالت سرکار قبلہ کیا مطلب ہے سب میں
سب میں جلوہ نبی کا ہے سبحان اللہ سب میں جلوہ